نصیحت دوسروں کے حال پر غور کرنے سے حاصل ہوتی ہے۔ حضرت علی، قرآن پاک انتہائی بہترین ہدایت، نماز اچھی عبادت، اور اپنے آپ کو پہچاننا کمال معرفت۔ حضرت علی، سچائی رافت مرتبے کا ذریعہ، گونگا ہونا جھوٹ بولنے سے بہتر ہے۔ حضرت علی، علماء اس کے لیے غریب اور بے کس ہیں، جاہل لوگ زیادہ ہیں اور وہ ان کی قدر و منزلت نہیں جانتے۔ حضرت علی، خواہش پرستی انسان کو اصلی سفلے ایمان سے گرا دیتی ہے۔ حضرت علی، مال دنیا میں انسان کو بلند و بالا اور قدر والا بناتا ہے، مگر آخرت میں ذلیل اور خوار کرتا ہے۔ حضرت علی، سخاوت اسے کہتے ہیں کہ بغیر مانگے دیا جائے، مانگنے پر تو شرما شرمی اور مزاحمت سے بچنے کے لیے لوگوں کو دے ہی دیتے ہیں۔ حضرت علی، علم ایک مضبوط قلعہ اور نیکیوں کا ایک محفوظ خزانہ۔ حضرت علی، استقامت میں سلامتی اور بڑائی میں ندامت۔ حضرت علی، مومن ہمیشہ عذاب الہی سے خائف اور اس کی رحمت کا امیدوار رہتا ہے۔ حضرت علی، دانا وہ ہے جو اپنے آپ کو پہچانے۔ حضرت علی۔